चले तो थे ईरान को सरेंडर कराने, ईरान को गिराने, उसको अपने सामने झुकाने, लेकिन हाल ये हो गया है कि अमरीकी फ़ौज ख़ुद मुश्किलात में घिर चुकी है, समंदरों में घिर चुकी है, ज़मीन पे घिर चुकी है और उसके फ़ौजियों को खाने पीने के लाले पड़ चुके हैं। जो दुनिया की सबसे बड़ी फ़ौज है, उसके फ़ौजियों की प्लेटें खाली हैं और उन्हें खाने के लिए अच्छी खुराक दस्तयाब नहीं है और बहुत से फ़ौजी अब फाका कर रहे हैं। मैं हूं अज़हर अली ख़ान और आप देख रहे हैं आज की बात। दुनिया भर का मीडिया लिख रहा है, अंग्रेज़ी मीडिया लिख रहा है और ये बता रहा है कि किस तरह अमरीकी फ़ौजी जो ख़ास तौर पे समंदरों में हैं ड्यूटीज़ अंजाम दे रहे हैं और बहुत अरसे से समंदरों में तैनात हैं। मुस्तकिल वो उन्हें एक ड्यूटी ख़त्म करने के बाद वक्फ़ा दिए बगैर दूसरी ड्यूटी की तरफ रवाना कर दिया जाता है। मुसलसल ड्यूटी करने की वजह से वो थक चुके हैं, उनका मोराल बहुत गिर चुका है और अब उन पे नई मुसीबत यह आ पड़ी है कि उन्हें खाने पीने के भी लाले पड़ गए हैं। जी हाँ, अमरीकी फ़ौजी जो अब्राहम लिंकन बहरी बेड़े पर हैं और यूएसएस त्रिपोली पे हैं, उनको खाने पीने के ऐसे लाले पड़े हुए हैं कि उनकी खुराक ख़त्म हो गई है। उनके लिए खाने पीने का कोई सामान अब दस्तयाब नहीं है। जो उन्हें खुराक दी जा रही है वो लंच में बहुत ही मुख्तसर सा थोड़ा सा कीमा दे दिया जाता है, कभी उबली हुई गाजरें दे दी जाती हैं और कभी कभी ये दोनों चीज़ें मिला के दे दी जाती हैं। और डिनर में यानी रात के खाने में उनको मिल रहा है थोड़ा सा कीमा और उसके साथ एक चपाती और सिर्फ इसी पे वो गुजारा कर रहे हैं। अमेरिकन्स कॉफ़ी लवर होते हैं, कॉफ़ी के बहुत शौकीन होते हैं और अमरीकी फ़ौजियों में भी यही रुझान है कि वो कॉफ़ी बहुत ज़्यादा पीते हैं और कॉफ़ी ख़त्म होने की वजह से उनका मूड बिल्कुल ख़राब हो चुका है और उनका मोराल भी बहुत बुरी तरह मुतासर हो रहा है। उनकी कॉफ़ी मशीन्स भी ख़राब हो चुकी हैं, कॉफ़ी मेकर्स ख़राब हो चुके हैं और इसके साथ साथ जो कॉफ़ी की सप्लाई थी वो भी ख़त्म हो चुकी है, जिसकी वजह से उनको प्रॉब्लम्स हो रही हैं और वो कॉफ़ी नहीं पी पा रहे। ना कॉफ़ी पीने के लिए दस्तयाब है, ना खाना खाने के लिए दस्तयाब है। फ्रेश वेजिटेबल्स जो उनके लिए सब्ज़ियाँ आया करती थी वो भी दस्तयाब नहीं है। जो किचन्स हैं उनमें बहुत ही बुनियादी किस्म का खाना तैयार किया जा रहा है, जिसके बारे में अमरीकी फ़ौजी अपने घर वालों को फ़ोन करके और ख़त लिख कर ये बता रहे हैं कि वो बहुत ही बेमज़ा खाना है, फीका खाना है और उसको खाने से बहुत बेहतर है कि हम ना ही कुछ खाएं तो बेहतर है। तो इसीलिए हम अक्सर फाका कशी कर रहे होते हैं, हम फाका करने पर मजबूर होते हैं क्योंकि कोई मज़ेदार खाना हमें दस्तयाब नहीं है और फीका खाना हमसे खाया नहीं जाता। एक ऐसे माहौल में जब ईरान से जंग छेड़ने चला गया है, अमेरिका छेड़ रहा है, मुसलसल आबनाए हुर्मुज़ के करीब है, खलीज ओमान और खलीज फ़ारस में इंतहाई कशीदा सूरत हाल है, आमना सामना भी हो रहा है ईरानी पासदारान इनकलाब से। अमरीकी फ़ौजी इस वक्त ईरान से ज़्यादा अपने खाने के लिए जंग लड़ रहे हैं, फाके से जंग लड़ रहे हैं, भूख से जंग लड़ रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि उन्हें किसी तरह से खाना मिल जाए। जो फ़ी फ़ौजी राशन होता है उसको फ़ौजी इस्तेमाल करने के बजाय अब बचाने की ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वो देख रहे हैं कि जो मेल सर्विस है यानी जो लाने के लिए जो सर्विस है मुख्तलिफ़ बंदरगाहों से जो चलती है और किसी तरह हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए पहुँचाया जाता है, वो मेल सर्विस इस वक्त बंद हो चुकी है और बहुत अरसे से बंद है और वो ऑन एंड ऑफ कहीं थोड़ी बहुत कोई चीज़ आ जाती है तो वो खा लेते हैं, पहुंच जाती है उन तक, लेकिन अक्सर खुराक का सामान जो है वो अमरीकी जंगी जहाज़ों और ख़ुसूसन अमरीकी जो बहरी बेड़े हैं उन पर पहुंचाया नहीं जा रहा। अब जो अमरीकी बहरी बेड़े हैं वहाँ पे खुराक की जब किल्लत हुई है तो अमरीकी फ़ौजी अब कोशिश कर रहे हैं कि जो हफ्ते भर का जो सामान है उसको मज़ीद बचा के रखें, कम से कम खाएँ, बहुत मामूली सी खुराक लें ताकि उनका ये खाना ज़्यादा देर चल सके। जब फ़ौजी अपने घरों पर ये लिख रहे हैं, चाहे ख़त के ज़रिए चाहे फ़ोन के ज़रिए बता रहे हैं अपने प्यारों को कि उनके पास खाने पीने का सामान नहीं है, तो उनके जो घर वाले हैं वो कोशिश करके उनके लिए बहुत मज़े मज़े के खाने या तो तैयार करते हैं या उनके जो इंग्रेडिएंट्स हैं बहुत सारे वो एक जगह जमा करते हैं ताकि वो उन्हें भेजें और वो पहुँचें उन तक और उसके बाद वो अपने ही जहाज़ों पर उनको पकाकर कुछ खा सकें। लेकिन मजबूरी ये है कि जब वो ये सामान जमा करके पका के या रॉ फॉर्म में किसी तरह भिजवाते हैं तो मेल सर्विस वाले उसको रिसीव तो कर लेते हैं लेकिन आगे नहीं भेजते, क्योंकि उन्हें पता है कि उन्हें 27 जो ज़िप कोड्स हैं, जो मिलिट्री ज़िप कोड्स हैं यानी 27 लोकेशंस हैं अस्करी, उन पर खाने की कोई किसी किस्म की डिलीवरी नहीं दी जा रही, कोई मेल सर्विस वहाँ पर नहीं पहुँच रही। तो वहाँ पर हो ये रहा है कि जो भी खाना भिजवाया जाता है वो ऐसे ही वापस आ जाता है और उसको आगे नहीं भिजवाया जाता और उनको उनके घरों तक भी वापस नहीं दिया जाता। वो जिस जगह रवाना
کرنے کے لیے بھیجا جاتا ہے فوجی مرکز، اسی جگہ واپس پہنچ جاتا ہے اور ان کے پیاروں تک نہیں پہنچ پاتا۔ لوگ لکھ رہے ہیں کہ میری بیٹی جب مجھے یہ بتا رہی ہے امریکی جہاز سے فون کر کے کہ وہ کتنی مشکل میں ہے، خوراک کے حوالے سے اس کو کتنے چیلنجز درپیش ہیں، تو میرا دل خون کے آنسو روتا ہے، میں پریشان ہو رہا ہوتا ہوں۔ میری عمر 63 سال ہے اور میری بیٹی جب مجھے بتاتی ہے کہ وہ ایک وقت کا کھانا کھاتی ہے، ایک وقت کا کھانا نہیں کھاتی، یا کھانے میں محض ابلی ہوئی گاجریں کھا رہی ہے، یا تھوڑا بہت اسے جو قیمہ ابال کر دے دیا جاتا ہے وہ کھاتی ہے، تو میں بہت پریشان ہو جاتا ہوں اور میرا بس نہیں چلتا کہ میں کسی طرح بھی بہت سا اچھا کھانا جو میری بیٹی کا فیوریٹ فوڈ ہے، جو میرے بیٹے کا فیوریٹ فوڈ ہے، اس کو میں بھجوا سکوں اور وہ ان تک پہنچ جائے اور وہ اسے کھا سکیں۔ ایک پادری لکھتے ہیں کہ امریکہ میں ورجینیا کے ایک پادری ہیں، وہ یہ لکھتے ہیں کہ مجھے جب پتہ چلا کہ امریکی فوجی بہت زیادہ مشکل میں ہیں تو میں نے ڈونیشنز جمع کیے اور $540 کا سامان جمع کرنے کے بعد میں نے اس کو بھجوایا تاکہ بہت سی خوراک میں اپنے طور پہ امریکی فوجیوں کو بھیج سکوں تاکہ وہ کچھ کھا پی سکیں اور اپنے آپ میں توانائی محسوس کر سکیں۔ تو مجھے اس بات کی بہت افسوس ہوا کہ میں نے جو سامان بھیجا وہ ان تک نہیں پہنچا اور واپس مجھ تک بھی نہیں پہنچا، اور وہ درمیان میں ہی کہیں روک لیا گیا ہے کسی سیف لوکیشن پہ تاکہ کسی وقت بھی جب بھیجا جا سکے، حالات بہتر ہوں تو انہیں وہ میل ڈیلیوری سروس وہاں تک پہنچائی جا سکے، بھیجی جا سکے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ مسلسل امریکی فوج حالت جنگ میں ہے اور جو 27 جو زپ کوڈز ہیں ملٹری، ان تک کسی طرح کی بھی سامان کی ترسیل نہیں ہو پا رہی، کیونکہ وہ ایسی لوکیشنز میں ہیں جہاں پر بہت زیادہ ایران کے ساتھ کشیدگی ہے اور کسی طرح کا بھی نقصان اٹھایا جا سکتا ہے اگر کوئی فضائی آپریشن کر کے کوئی چیز وہاں پر پہنچائی جائے۔ اسی لیے بہت سارے جو لوکیشنز ہیں، کوئی 27 زپ کوڈز ہیں ملٹری، جن پر کسی طرح کی بھی کوئی خوراک کی فراہمی نہیں ہو رہی اور وہاں پر موجود خوراک کو ہی کوشش کی جا رہی ہے کہ کم استعمال کیا جائے اور فوجیوں کو کھلایا جائے۔ اب امریکی فوجی جو یہ سوچ رہے ہیں کہ ایک زخمی فوجی تو شاید لڑ سکتا ہے، لیکن ایک بھوکا فوجی جس کے جسم میں توانائی نہ ہو، جس کے پیٹ میں 2 نوالے نہ ہوں، وہ کیسے لڑے گا، وہ کس طرح دشمن کا مقابلہ کرے گا؟ تو اصل جنگ وہ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ ہماری ایران کے بجائے فاقوں سے ہے، خوراک کی کمی سے ہے، فوڈ کے ایک کرائسس سے ہے، اور ایک بڑھتا ہوا کرائسس ہے یہ، جو کہ اس وقت سمندروں کے بیچ میں ہے، کہیں سے امداد ان کو آ بھی نہیں سکتی۔ امریکی فوج ہی چاہے تو ہی وہاں تک خوراک کی فراہمی ممکن بنائی جا سکتی ہے، اور وہ ساری ایئر سروس کے ذریعے ہوگی، اور ایئر سروس چونکہ ایک غیر معینہ مدت تک کے لیے اس کو معطل کیا گیا ہے، اسی وجہ سے وہاں پر خوراک کی سپلائی نہیں ہو پا رہی۔ تو اس وقت امریکی فوجی بہت زیادہ مشکل میں ہیں، ایک خوراک کا بحران ہے جو سمندر میں ہر طرف دیکھا جا رہا ہے، امریکی بحری بیڑوں پر بھی اور امریکی جنگی جہازوں میں بھی، اور بہت سے امریکی فوجی ایسے ہیں جو اب خوراک جمع کرنے میں لگے ہوئے ہیں اور ان کی زیادہ توجہ دشمن کے بجائے خوراک کو جمع کرنے میں ہے۔ کسی وقت میں وہ کچھ کھانے کی کوشش کرنے میں ہے کہ کسی طرح ان کو کچھ ایسا کھانا مل سکے جو ٹھوس غذا ہو اور ان کو پیٹ بھر کر کسی طرح مل سکے تاکہ ان کے اندر توانائی وہ بحال ہو سکے، جس میں وہ ایک جنگی ماحول کے اندر اپنے آپ کو برقرار رکھ سکیں، اپنے آپ کو کسی طرح سے بھی سہارا دے سکیں اور لڑنے کے قابل بنا سکیں۔ ماہرین نفسیات بھی کہہ رہے ہیں کہ امریکی فوجیوں میں جو مورال ہے وہ اس وقت جو اس پوری جنگی تاریخ ہے، جو ابھی حالیہ جنگی تاریخ ہے، اس کی کم ترین سطح پر ہے، وہ بہت زیادہ ذہنی دباؤ کا شکار ہیں، لکھ رہے ہیں اپنے پیاروں کو، فون پہ بتا رہے ہیں کہ ہمیں خوراک کی کمی ہے، ہمارا ماحول بہت ہی کشیدہ صورتحال ہے، جن حالات میں ہم یہاں رہ رہے ہیں امریکی بحری بیڑوں پر بھی اور امریکی جنگی جہازوں پر بھی، وہ بھی بہت زیادہ ناموافق ہے ایک انسانی صحت کے لیے، اور ہم ہر لحاظ سے بہت زیادہ ذہنی تناؤ کا شکار ہیں۔ ہمیں نہیں پتہ کہ جو ہم اتنے عرصے سے ڈیوٹی کر رہے ہیں اور اب مزید یہاں بھیج دیے گئے ہیں، یہاں سے ہماری واپسی کب ممکن ہوگی، واپسی ہوگی بھی یا نہیں، اور اگر یہ ایک مزید جو جنگ ہے جو ابھی تھوڑی بہت تھم چکی ہے، اگر ایک یہ دوبارہ فل سکیل وار کی طرف چلی جاتی ہے، دوبارہ ایک بھرپور جنگ چھڑ جاتی ہے، تو معلوم نہیں کہ ہم گھر کب واپس جائیں گے، جا سکیں گے بھی کہ نہیں، اور اس وقت حالات کیا ہوں گے، اور اس وقت جو ابھی جو کسی درجے میں بھی سیز فائر کے درمیان اور تھوڑی بہت کشیدگی کے درمیان ہمیں تھوڑی بہت خوراک مل جاتی ہے، اگر یہ جنگ مکمل اس وقت شدت کے ساتھ دوبارہ چھڑ گئی تو اس کے بعد جو یہ روکی گئی ہیں میل سروسز، یہ ہمیں خوراک کیسے پہنچائیں گی، اور آنے والے دنوں میں بھی خوراک کی ہمارے لیے کیا صورتحال ہوگی۔ تو آنے والے دن جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں امریکی فوجی اپنے لیے بہت ہی دردناک، اور ان کو بہت زیادہ چیلنجز درپیش ہیں، سمندروں کے بیچ میں ہیں، ایک موسم بھی ان کو بہت بری طرح ہٹ کر رہا ہے، اور جو خوراک کا بحران ہے وہ بھی ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتا جا رہا ہے۔ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئے خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔